اس انداز میں جو روایت قبلہ کریمی صاحب نے پیش کی جناب ملکہ کائنات کا جب نام آنا تھا تو کہا اس طریقے سے یہ بات بھی سنو میں آخری بس آخری بات ہے سر جھکا کر آنکھیں بند کر کے ذرا ایک مرتبہ جھکا لیں سر ساری میں پھر اس خیال کو خیال میں لائے جو میاں کے سیدہ دے درد میں گیا سیدہ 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 سید